बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का जिनाह हाउस हमला केस में मुलज़मान के मुकदमात का रिकॉर्ड अदालत ने तलब किया हुआ है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। इमरान खान की मुख्तलिफ़ मुकदमात में, दहशतगर्दी के मुकदमात में दरख्वास्त ज़मानतों पर अहम समाअत होने जा रही है और हाई कोर्ट की जानिब से अहम पेशरफ सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे निगरान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की तैनाती पर, उसकी तैनाती के ख़िलाफ़ PTI की दरख्वास्त पर जो पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला सामने आया है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि आज हम 3 हाई कोर्ट्स का जिक्र करने जा रहे हैं, पेशावर हाई कोर्ट का, सिंध हाई कोर्ट का और लाहौर हाई कोर्ट का। पहले सिंध हाई कोर्ट की बात कर लेते हैं। सिंध हाई कोर्ट में केस था और ये पुलिस मुकाबला केस था जिसकी बाबत इंक्वायरी के लिए और इन्वेस्टिगेशन के लिए हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई जो मकतूल फैमिली थी उनकी जानिब से। उस पर अदालत की जानिब से जस्टिस अमजद अली सत्तू ने रिमार्क्स दिए कि आप जिसकी ड्यूटी कर रहे हैं जल्द आपको वो DIG बन जाएंगे, कि आप हमें बेवकूफ़ समझते हैं। अदालत की जानिब से कहा गया कि आप जिन लोगों को बचाना चाहते हैं आपकी ये कारकर्दगी देख के आपको DIG बना दिया जाएगा। सिंध हाई कोर्ट में सकरंड में 4 अफराद की हलाकत केस में प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध SSP बेनज़ीर आबाद और इसके अलावा जो दीगर अफसरान अदालत में पेश हुए, प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि अदालती अहकामात पर अमल दरामद कर दिया गया है, चालान केस का जमा करवा दिया गया है। जस्टिस अमजद अली ने रिमार्क किया कि चालान नामालूम अफराद के ख़िलाफ़ जमा करवाया गया है। मिस्टर PG जो प्रोसिक्यूटर जनरल थे, DIG की रिपोर्ट पर पढ़कर सुनाए, क्या केस का मुद्दई भी मौजूद है? पुलिस अफसरान ने जवाब दिया कि जी केस का मुद्दई मुकदमा मौजूद है। अदालत ने प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध से इस्तफसार किया कि फ़ाइनल रिपोर्ट की कॉपी कहाँ है। एक जगह लिखते हैं कि गांव वालों ने अपने गांव वालों को मार दिया। 40 मिलियन क्यों दे रहे हैं? जब गांव वालों ने अपने गांव वालों को मारा है तो सरकार किस चीज़ का 40 मिलियन दे रही है? लोगों के टैक्स का पैसा है जिनका गांव वालों ने जिन गांव वालों ने मारा है उनको मुल्ज़मान बनाएं। 40 मिलियन किस बात के आप दे रहे हैं? अगर भाई आपने नहीं मारा और गांव वालों ने गांव वालों को मारा है तो आप एक बंदे को अगर दे रहे हैं पैसे 10 मिलियन एक शख्स का आप दे रहे हैं, 40 लाख रुपए एक बंदे का, एक मकतूल का, तो आप ये जो 40 मिलियन देने जा रहे हैं 4 लोगों को, तो ये किस चीज़ का दे रहे हैं? आप गाँव वालों से लें जिन्होंने मारा है, आपको क्या लेना देना? अदालत ने कहा कि आप किसको बचाने में लगे हुए हैं? क्या आप हमें बेवकूफ़ समझते हैं? जब आप लोगों को पता चला कि मरने वाले बेगुनाह थे तो अब आप पैसे दे रहे हैं कि जब आपने पहले उनको मारा, आपने जो मुकाबला बनाया, पुलिस मुकाबला, उनको मारा, अब जब आपको पता चल गया, मामलात खुल गए कि वो बेगुनाह थे, अब आप उनको 40 मिलियन रुपए दे रहे हैं, तो वो तो अवाम का पैसा है, जिसने मारा है उनसे लेना, ये क्या तरीका हुआ? जस्टिस नेमतुल्लाह ने ज़ख्मी शहरी से इस्तफसार किया कि आप लोग तो सच बोलें। प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध ने जवाब दिया कि क्रॉस फायरिंग में शहरी हलाक हुए हैं, जिस पर जस्टिस अमजद अली ने कहा कि आप जिसकी ड्यूटी कर रहे हैं जल्द आपको DIG बन जाएंगे। सिस्टम को आज आपने ब्लॉक कर दिया है। आप जो मुल्ज़मान हैं उनको मुल्ज़मान का नाम दें और ये नामालूम चालान जमा करवा के अदालत की आंखों में धूल ना झोंकें। जस्टिस नेमतुल्लाह ने कहा कि किसको कहें कि हम आपको बचाने के लिए किसको कहें? आपको बचाने के लिए पूरा सिस्टम इकट्ठा हो गया है, अब हम किस से गिला करें, किसको कहें? प्रोसिक्यूटर जनरल आपके हक़ में आ गया है, एडवोकेट जनरल आपके हक़ में आ गया है, पुलिस आपके हक़ में है। जो मुतलका पुलिस अफसरान को अदालत ने कहा ज़ख्मी जो थे वो अब आपके हक़ में बयान दे रहे हैं, तो किसको कहें कि आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई करे? हैदर इमाम रिजवी वकील दरख्वास्त गुज़ार ने अदालत को बताया कि आज तक इंक्वायरी रिपोर्ट को अदालत में पेश नहीं किया गया। पुलिस की तहकीकात पर पहले दिन से यकीन नहीं है, वाक़ई की जुडिशल इंक्वायरी करवाई जाए। हबीब अहमद वकील रेंजर्स ने बताया कि यह दरख्वास्त गैर मौसर हो चुकी है। 2 केसेस का चलान पेश किया जा चुका है, जिस पर अदालत ने कहा कि सिंध हुकूमत को मुआवजे से मुतल्लिक नोटिफिकेशन पेश कर दिया गया, केस का अबूरी चलान जमा करा दिया गया है। DIG शहीद बेनज़ीर आबाद आइंदा समात पर तहकीकात करके रिपोर्ट पेश करें। अदालत ने समात 14 दिसंबर तक मुलतवी की और अदालत ने कहा कि दोबारा नए सिरे से तहकीकात करें, जो लोग हैं उनका नाम दें और अदालत में पेश करें और फिर हमें बताएं। और जो आपने पैसे जारी करने का नोटिफिकेशन जारी किया उसको भी फ़िलहाल रोकें, पहले पता तो चले कि कौन ज़िम्मेदार थे। जो ज़िम्मेदार थे उनकी जेब से दिलवाएं। रियासत के पैसे क्यों आप 40 मिलियन रुपए दे रहे हैं? फिर आप बता दें कि आपने गलत लोगों को मारा, वो बेगुनाह थे और अब आप उनके बदले पैसे दे रहे हैं। अदालत की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए और अदालत ने नई जो एक तहकीकाती रिपोर्ट है वो तलब कर ली और केस ख़त्म नहीं किया। अदालत ने कहा हम देखते हैं, अब पुलिस को एक मौका देते हैं, जो रिपोर्ट आती है उसके बाद फिर फैसला करेंगे जुडिशल इंक्वायरी के हवाले से।
دوسری جانب جناح حسملہ کیس جو کور کمانڈر ہاؤس ہے لاہور کا، انسداد دہشت گردی عدالت نے جناح حسملہ کیس میں نامزد 112 ملزمان کے مقدمے کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت میں جناح حسملہ کیس میں نامزد 112 ملزمان کی ضمانتوں کی درخواستوں پر جج ارشد جاوید نے سماعت کی۔ دوران سماعت پروسیکیوشن نے موقف اپنایا کہ مقدمے کا ریکارڈ ہائی کورٹ میں ہے۔ عدالت نے اگلی سماعت پر ریکارڈ طلب کرتے ہوئے سماعت ملتوی کی۔ جناح حسملہ کیس کا مقدمہ تھانہ سرور روڈ میں درج ہے اور اس میں عائشہ علی بھٹہ سمیت پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں عائشہ علی بھٹہ سمیت 112 ملزمان نے ضمانت کے لیے درخواستیں دائر کی ہوئی ہیں، اور جناح حسملہ کیس کا ریکارڈ لے جاتے ہیں یہ لاہور ہائی کورٹ میں۔ جب لاہور ہائی کورٹ میں ریکارڈ جاتا ہے تو لاہور ہائی کورٹ میں کہا جاتا ہے، بعض اوقات لاہور ہائی کورٹ میں ریکارڈ نہیں جمع کروایا جاتا کہ وہ انسداد دہشت گردی عدالت میں ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں جب ضمانت کا وقت آتا ہے تو کہا جاتا ہے لاہور ہائی کورٹ میں ریکارڈ ہے، اور اس طریقے سے یہ جو سلسلہ ہے یہ چلایا جا رہا ہے، اور یہ سلسلہ کسی جگہ بھی رکنے کا نام نہیں لے رہا، اور چیزیں جو ہے وہ ایسے ہی چلا رہے ہیں آئین کے مطابق اور قانون کے مطابق۔ جو ضمانتوں کی درخواستوں کو جلد ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے، ایسی کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی، اور یہ جو معاملہ یہ وائنڈ اپ نہیں ہو رہا، لنگر آن ہو رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کل ضمانتوں کی درخواستوں پر بھی سماعت ہے، اور ختیجہ شاہ کی جو درخواست تھی جس میں انہوں نے چیلنج کیا ہوا تھا اس 3 MPO کو، اس نوٹیفیکیشن کو، اس کے حوالے سے بھی درخواست ہے، تو وہ ریکارڈ پھر آئے گا لاہور ہائی کورٹ میں۔ 112 ملزمان کی ضمانت کی درخواست انسداد دہشت گردی عدالت میں ہوگی، تو دیکھتے ہیں کہ کل ریکارڈ پیش ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ اسی طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی مختلف مقدمات میں درخواستوں پر جو عمران خان کے 9 مئی سے متعلق جو مقدمات تھے، یہ 7 مقدمات تھے جن میں درخواست ضمانتیں خارج ہوئی تھیں، عبوری ضمانتیں، اس پر بہت اہم سماعت ہونے جا رہی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کی درخواست پر عالیہ نیلم صاحبہ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ کل سماعت کرنے جا رہا ہے 4 دسمبر کو۔ عمران خان نے انسداد دہشت گردی عدالت کی جانب سے ضمانتیں خارج کرنے کا جو اقدام تھا اس کو چیلنج کر رکھا ہے۔ سابق وزیر اعظم نے لاہور ہائی کورٹ سے خارج ضمانتوں کو بحال کرنے کی استدعا کر رکھی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے لاہور ہائی کورٹ کل کیا فیصلہ کرتی ہے، چونکہ پہلے دہشت گردی مقدمات میں عبوری ضمانتیں بحال ہو چکی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ سے، اب یہاں بھی لاہور ہائی کورٹ میں بھی ڈویژن بینچ ہے۔ آیا یہ ڈویژن بینچ ریلیف دیتا ہے؟ نہیں دیتا، چونکہ جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کی اگر ججمنٹس کو دیکھ لیں اور عامر فاروق صاحب کی ججمنٹس کو دیکھ لیں تو بہت ساری چیزیں کامن ہیں قانونی حوالے سے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ عامر فاروق صاحب کی جو ججمنٹ ہے اس کو جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ جو آنریبل لاہور ہائی کورٹ کی جج ہیں کیا وہ تسلیم کرتی ہیں، یا جو جسٹس بابر ستار صاحب جس قانونی نقطے کی وجہ سے بینچ سے الگ ہو گئے تھے، کیا وہ اس نقطے پر قائم رہتی ہیں اور عبوری ضمانتوں کے حوالے سے ان کا کوئی نیا فیصلہ آتا ہے تو جو بھی اس کی تفصیل ہوگی۔ پشاور ہائی کورٹ میں نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی تعیناتی کے معاملے پر صوبائی حکومت سمیت فریقین کو نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف نے درخواست دائر کی تھی کہ جس طریقے سے نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو تعینات کیا گیا ہے، چونکہ ایسی کوئی روایت موجود نہیں ہے کہ 3 مہینوں کے لیے ہمیشہ نگران سیٹ اپ آتا ہے، اور کبھی ایسا ہوا نہیں کہ ان 3 مہینوں میں وہ نگران جو وزیر اعلیٰ ہے اس کی ڈیتھ ہو گئی ہو اور نیا نگران وزیر اعلیٰ لانا پڑا ہو۔ انہوں نے کیا کیا، اب محمود خان بھی ان کا اور وہ اپنی اس کی جماعت ہے PTI چھوڑ چکا ہے، اور دوسری طرف دورانی جو تھا وہ جمعیت علماء اسلام کے، تو ان دونوں نے بیٹھ کے 10 منٹ میں ان کے پاس فائل آئی، انہوں نے سائن کر دی، گورنر کو بھجوا دی اور ایک نیا وزیر اعلیٰ تعینات ہو گیا۔ نہ وہ اس وقت وزیر اعلیٰ تھے اور نہ ہی وہ اپوزیشن لیڈر تھے۔ اب وہ جس جماعت سے وزیر اعلیٰ بنے تھے وہ جماعت ہی چھوڑ چکے ہیں، تو اس کا مینڈیٹ کیسے استعمال کر سکتے تھے وزیر اعلیٰ کی تعیناتی کے لیے؟ بہرحال ایک جھرلو پھیرا گیا اور تعیناتی ہو گئی۔ اس کو چیلنج کیا گیا پشاور ہائی کورٹ میں۔ پشاور ہائی کورٹ نے نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی تعیناتی کے معاملے پر PTI کی درخواست پر صوبائی حکومت سمیت فریقین کو نوٹس جاری کر دیا۔ عدالت میں نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی تعیناتی کے خلاف درخواستوں پر سماعت ہوئی۔ وکیل شاہ فیصل نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ نگران وزیر اعلیٰ کی تعیناتی کے لیے غلط طریقہ کار اپنایا گیا، جس طرح وزیر اعلیٰ کی تعیناتی ہوئی ہے اس کی مثال نہیں ملتی۔ انہوں نے اپنے دلائل جاری رکھتے ہوئے عدالت کو کہا کہ وزیر اعلیٰ کی تعیناتی کے لیے آرٹیکل 224 اور 224(a) کا طریقہ کار اپنایا گیا۔ یہ طریقہ تب ہوتا ہے جب وزیر اعلیٰ اور اپوزیشن لیڈر موجود ہوتے ہیں، جب نہ وزیر اعلیٰ تھے نہ وہ اپوزیشن لیڈر تھے، پھر انہوں نے جو آرٹیکل 224 ہے اس کا جو اطلاق کیا ہے وہ ہو نہیں سکتا قانونی اور آئینی طور پر جب وہ وزیر اعلیٰ
یا وہ دوسری طرف اپوزیشن لیڈر جب وہ ان عہدوں پر ہیں نہیں، جب وہ ان عہدوں پر ان کا کوئی لینا دینا نہیں تھا، تو وہ کیسے ایک وزیر اعلیٰ بن کے اور ایک اپوزیشن لیڈر بن کے کیسے یہ تعیناتی کر سکتا ہے؟ تو نگران وزیر اعلیٰ کی جو تعیناتی ہے یہ غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے، اور جو پروسیس ہے اس کو اڈاپٹ نہیں کیا گیا، آئین کی خلاف ورزی کی گئی اور غیر آئینی طریقے سے یہ تعینات ہوئی۔ وہ بھی سابق جج ہیں ہائی کورٹ کے جن کو تعینات کیا گیا۔ بدقسمتی یہ ہے کہ سندھ میں بھی سابق جج ہیں سپریم کورٹ کے، ان کی سرپرستی میں بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے سندھ میں، اور یہاں سابق جج ہیں ہائی کورٹ کے، ان کی سرپرستی میں خیبر پختونخوا میں آئینی اور قانونی جو بنیادی انسانی حقوق ہیں ان کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، لیکن وہ اس معاملے پر کوئی ایکشن نہیں لے رہے۔ وہ ایکشن لینا تو دور کی بات ہے، ان کے احکامات کے بغیر یا ان کی ڈائریکشنز کے بغیر تو پولیس نہیں بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر سکتی۔ اگر ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ انہی کے احکامات سے ہو رہی ہے، اور وہ ہمارے جج رہے ہیں۔ جب وہ جج تھے تو ان کا کردار کیا ہوگا اور کیا انہوں نے انصاف دیا ہوگا۔ اللہ پاک ہمارے ملک پہ رحم کرے، اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔